अदद तीसरा बाब बनी लावी की मर्दमशुमारी। हारून और मूसा की औलाद ये है। जिस रोज खुदावंद ने कोहे सीना में मूसा से कलाम किया, तब हारून की ये औलाद थी। हारून के बेटों के नाम ये हैं: नादाब पहलौठा, और अबीहूद, और अली आजार, और ईतामार। ये नाम हारून के उन बेटों के हैं जो ममसू काहिन थे, जिनके हाथ कहानत करने के लिए पाक किए गए। और नादाब और अबीहूद खुदावंद के सामने मर गए जब उन्होंने दश्ते सीना में खुदावंद के सामने गैर शरई आग गुजरानी, और वो बे औलाद थे। और अली आजार और ईतामार अपने बाप हारून के हजूर कहानत की खिदमत करते थे। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया कि लावी के कबीला को ला और उन्हें हारून काहिन के आगे खड़ा कर, और वो उसकी खिदमत करें, और वो हजूरी के खैमे के आगे उसकी और जमात की हिफाजत करें और मस्कन की खिदमत के लिए खड़े रहें। हजूरी के खैमे का सब सामान और जो कुछ बनी इसराइल की जमात की तरफ से है उनका जिम्मा हो, और वो मस्कन की खिदमत में तैयार रहें। और तू लावियों को हारून और उसके बेटों के स्पुर्द कर, क्योंकि वो बनी इसराइल के दरमियान से उसे बतौर नजराना के दिए गए हैं। और तू हारून और उसके बेटों को मुकर्रर कर ताकि कहानत की खिदमत करें। और अगर कोई गैर मखसूस शख्स नजदीक आए तो वो कत्ल किया जाएगा। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया कि बनी इसराइल में से मैंने लावियों को सब पहलोठों के बदले जो बनी इसराइल में रहम को खोलने ले लिया है, सो लावी मेरे होंगे, क्योंकि सब पहलोठे मेरे हैं। जिस दिन मैंने मुल्के मिस्र में से सारे पहलोठे मारे, तो मैंने बनी इसराइल में इंसान और हैवान के सब पहलोठों को अपने लिए मखसूस किया। बस वो मेरे होंगे, मैं खुदावंद हूं। और खुदावंद ने दश्ते सीना में मूसा से कलाम करके फरमाया कि बनी लावी का बामुताबिक उनके आबाई घरानों और खानदानों के शुमार कर, हर एक मर्द 1 महीने और उससे ज्यादा का गिना जाए। तब मूसा ने बमुअज्जब खुदावंद के फरमान के जैसा उसने फरमाया था उन्हें शुमार किया। सो लावी के बेटों के ये नाम थे: जैरशून और कहात और मरारी। और जैरशून की औलाद अपने घरानों के मुताबिक ये थी: लिब्नी और शमई। और कहात की औलाद अपने घरानों के मुताबिक उमराम और यस्हार और हेब्रोन और उज्जिएल। और मरारी की औलाद अपने घरानों के मुताबिक महली और मूशी थे। सो ये लावियों के खानदान बमुताबिक उनके आबाई घरानों के थे। लावी के घरानों के फराइज: जैरशून से लिब्नी का घराना और शमई का घराना था। ये दोनों जैरशूनियों के घराने थे। उनमें से कुल मर्दों का शुमार 1 महीने और उससे ज्यादा के 7,500 था। और जैरशून के घराने मस्कन के पीछे मगरिब की जानिब डेरा करें। और जैरशूनियों के आबाई घरानों का रईस इली आसाफ बिन लाइल होगा। और हजूरी के खैमे में से बनी जैरशून इन चीजों की हिफाजत करेंगे: मस्कन और उसके गिलाफ,
اور اس کے پردے اور حضوری کے خیمے کے دروازے کے پردے اور صحن کے پردوں اور مسکن اور مذبح کے گرد صحن کے دروازے کا پردہ اور سب رسیوں کی جو کام میں آتی ہیں، اور کہات سے امرامیوں اور یسہاریوں اور جبرونیوں اور عزی ایلیوں کے گھرانے تھے۔ کہاتیوں کے گھرانے یہ تھے، ان کے سب مردوں کا شمار 1 مہینے اور اس سے زیادہ کے 8,300 تھا۔ مقدس کی حفاظت ان کے ذمہ ہوگی، اور بنی کہات کے گھرانے مسکن کی ایک طرف جنوب کی جانب ڈیرے لگائیں، اور کہاتیوں کے گھرانوں کے ابائی گھرانے کا رئیس الی صافان بن عزیل ہوگا، اور وہ ان چیزوں کی حفاظت کریں گے: صندوق اور میز اور شمعدان اور مذبح اور مقدس کا سامان جن سے وہ خدمت کرتے ہیں، اور پردے اور سب اس کی خدمت کی چیزیں، اور لاویوں کے رئیسوں کا رئیس کاہن الی آزار بن ہارون، ان کا جو مقدس کی حفاظت کرتے ہیں، سردار ہوگا۔ اور مراری سے محلیوں اور موشیوں کے گھرانے تھے، یہ مراری کے گھرانے تھے۔ ان کے سب مردوں کا شمار 1 مہینہ اور اس سے زیادہ کے 6,200 تھا۔ اور مراری کے گھرانوں کے ابائی گھرانے کا رئیس سوریل بن ابی حائل تھا، اور وہ مسکن کی ایک طرف شمال کی جانب ڈیرے لگائیں، اور بنی مراری کے سپرد ان چیزوں کی حفاظت ہوگی: مسکن کے تختے اور اس کے پشتی بان اور اس کے ستون اور اس کے پائے اور اس کا سب سامان جو خدمت کے لیے ہے، اور صحن کے ستون جو اس کے گرد ہیں، اور اس کے پائے اور اس کی میخیں اور اس کے رسے، اور مسکن کے آگے حضوری کے خیمے کے سامنے مشرق کی طرف موسیٰ اور ہارون اور اس کے بیٹے ڈیرا کریں۔ بنی اسرائیل کے درمیان مقدس کی حفاظت ان کے ذمے ہوگی۔ جو غیر مخصوص شخص نزدیک آئے وہ مارا جائے گا۔ سب لاویوں کا شمار ان کے گھرانوں کے مطابق جنہیں موسیٰ اور ہارون نے خداوند کے حکم کے باموجب گنا، تمام مرد 1 مہینے اور اس سے زیادہ کے 22,000 تھے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے فرمایا کہ بنی اسرائیل کے سارے پہلوٹے بیٹے 1 مہینے اور اس سے زیادہ کے گن، اور ان کے ناموں کی تعداد کا شمار کر، اور تو لاویوں کو میرے لیے بنی اسرائیل کے سارے پہلوٹوں کے بدلے لے۔ میں خداوند ہوں، اور لاویوں کے چوپایوں کو بنی اسرائیل کے چوپایوں کے سب پہلوٹوں کے بدلے لے۔ تب موسیٰ نے جیسا اسے خداوند نے فرمایا، بنی اسرائیل میں سب پہلوٹوں کو گنا، تو پہلوٹے مرد 1 مہینے اور اس سے زیادہ کے جو اپنے ناموں کے شمار کے موافق گنے گئے 22,273 تھے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کلام کر کے فرمایا کہ بنی اسرائیل کے سارے پہلوٹوں کے بدلے لاویوں کو، اور ان کے چوپایوں کے بدلے لاویوں کے چوپایوں کو لے،
اور لاوی میرے ہوں گے، میں خداوند ہوں۔ مگر بنی اسرائیل کے پہلوٹوں میں جو 273 لاویوں سے زیادہ ہیں، ان کے فدیے کے لیے فیکس 5 مسکال مقدس کے مسکال کے موافق لے۔ ایک مسکال میں 20 جیرہ ہیں۔ اور تو یہ چاندی جو ان میں سے زیادہ کا فدیہ ہے ہارون اور اس کے بیٹوں کو دے۔ تو موسیٰ نے فدیے کی چاندی ان سے لی جو ان سے جن کا فدیہ لاویوں سے کیا گیا زیادہ تھے۔ اس نے بنی اسرائیل کے پہلوٹوں سے 1365 مسکال چاندی مقدس کے مسکال کے مطابق لی، اور موسیٰ نے یہ فدیے کی چاندی ہارون اور اس کے بیٹوں کو دی، بمطابق خداوند کے فرمان کے، جیسا کہ خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا۔